हज़रत का अपनी तरफ से बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की तरफ से, अहले बलूचिस्तान की तरफ से और बिलखसूस मिसिंग पर्सनस के वर्साओं की तरफ से आपका शुक्रगुजार हूँ कि आज के इस एहतजाजी धरने में आप लोगों ने हमारा साथ दिया। मैं मोहसिन दावड़ साहब का, मुशाहिद हुसैन साहब का, अफरत साहब खटक साहब का, रज़ा रबानी साहब, सेनेटर मुश्ताक साहब का और हमारे वकला बरदरी जो यहाँ आए थे सिविल सोसाइटी के लोगों का, उनका भी मशकूर हूँ कि हमारे आज इस मिसिंग पर्सनस और रियासती मदद के ज़रिए से दहशत गर्द जो टोला हैं जिनको डेथ स्क्वाड कहा जाता है, उनकी जो पुष्पनाई की जा रही है, उनके ख़िलाफ़ ये हमने आज पुरअमन एहतजाजी धरना दिया था। उसमें आप लोग आए और चाहे किसी ने हमारी बात सुनी ना सुनी, चाहे उस पर कोई अमल हो ना हो, आपने भी अपनी तरफ से कोशिशें की। चाहे आपकी आवाज़ यहाँ से कहीं तक पहुँची ना पहुँची, आप लोगों ने अपना हक और फ़र्ज़ अदा कर लिया। बाकी हम जाने, हमारी किस्मत जाने। और मैं समझता हूँ मिसिंग पर्सनस के मसले को जिस तरह के मुशाहिद साहब ने कहा है कि हम ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस पर बुलाएं, मैं समझता हूँ मुल्क की जो सबसे बड़ी सियासी जमातें हैं उनको इसमें इनिशिएट लेना चाहिए था। अगर वो नहीं ले सकती, हम बिल्कुल इसके लिए तैयार हैं और इस पर हम जल्दी एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे और तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को उसमें मदऊ किया जाएगा, चाहे जो हुकूमत में हैं, चाहे जो अपोजिशन में हैं, चाहे जो रेल में हैं, चाहे वो जो जेल में हैं। हम सबको मदऊ करेंगे कि आने वाले दौर में हम उन इदारों को पाबंद करें कि ये जो मिसिंग पर्सनस हैं ये भी इस मुल्क के शहरी हैं, इस रियासत का हिस्सा हैं। उनको भी इस तरह ट्रीट किया जाए जिस तरह कि आप एक गैर मुल्की एजेंटों को ट्रीट करते हैं। लापता अफराद को बाजियाब अगर नहीं किया जाता, उनके वर्साओं तक को कम से कम ये ख़बर दी जाए, उनकी मुलाकात की जाए, उनको ये तसल्ली दी जाए कि वो ज़िंदा हैं। अगर ज़िंदा नहीं हैं भी तो कम से कम उनको बाखबर किया जाए। हम ये तो नहीं कहते कि उनको बग़ैर किसी इन्वेस्टिगेशन के रिहा किया जाए। अगर 10 सालों में किसी केस की इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई है तो आइंदा भी वो नहीं होगी। अदालतों में उनको पेश किया जाए, अगर वो कसूरवार हैं उनको सजाएँ दी जाए, अगर वो बेगुनाह हैं तो उनके जो दुख या कर्ब से वो और या उनकी फैमिली के अरकान गुजरे हैं उसका तो कम से कम अजाला किया जाए। जो कमीशन यहाँ पर हुकूमती सतह पर बनाया गया है, हमने पहले दिन उसको रिजेक्ट किया और अब भी इसकी वजाहत में ये इस तरह करना चाहूँगा कि कमीशन का काम होता है कि अपनी रिपोर्ट मुरतब करे। बाजियाब कराना जो है ये एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, हुकूमत का काम है। इस कमीशन का काम जो था वो कमीशन की रिपोर्ट तरतीब देनी थी। 10 साल में जो कमीशन अपनी रिपोर्ट मुरतब नहीं कर सका, तो अभी आज सुना है कि उस कमीशन को फिर एक एक्सटेंशन दी गई। अभी किसी साफ़ी ने इसका जिक्र किया कि उसको फिर एक्सटेंशन दी गई। 10 सालों में वो जो कुछ नहीं कर सका, अभी 5 साल की उसको और एक्सटेंशन दी गई, तो वो कौन से पहाड़ तोड़ेगा। तो मिसिंग पर्सनस ना सिर्फ मैं समझता हूँ एक सूबे का मसला है। हाँ, इब्तिदा इसकी एक सूबे से हुई थी जो चलते चलते पूरे मुल्क को जो है उसको अपने लपेट में ले लिया है और ये मसला मुल्की भी नहीं है, ये एक बैनुल-अक़वामी मसला बन चुका है। ये इसी कौम का नहीं, ये इंसानियत का मसला बन चुका है। बहैसियत यहाँ पर तमाम सिविल सोसाइटी के लोगों से हमारी दरख्वास्त है, ह्यूमन राइट्स के उन तंजीमों से हमारी दरख्वास्त है कि इस मसले को जिस हद तक वो उठा सकते हैं उठाएं। उनके वर्सा जो लवाकीन हैं या उनके जो रिश्तेदार हैं उन पर रहम करें। जिस खौफ से, जिस अजियत से वो लोग गुज़र रहे हैं, इसका पता सिर्फ उनको होगा जो ख़ुद इस अजियत से गुज़रे हैं। तो मैं आखिर में तमाम आपका शुक्रगुज़ार हूँ, तमाम पॉलिटिकल पार्टियों का, पॉलिटिकल पार्टियों के नुमाइंदगान का, मेंबर जो पार्लियामेंट हैं, सेनेट के हैं, वो हमारे जो एक्स MNAs हैं यहाँ पे, एक्स MPAs हैं, उनका तमाम का शुक्रगुज़ार हूँ। हमने अपना हक अदा कर दिया
اور آگے دیکھیں حکومت اپنا فرض کتنا ادا کرے. سردار صاحب یہ بتائیں کہ میں اس بات کا چشمدید گواہ ہوں کہ نواز شریف نے لاپتہ افراد کے احتجاجی کیمپوں کا دورہ کیا, ان کو اقتدار مل گیا. عمران خان نے لاپتہ افراد کے احتجاجی کیمپوں کا دورہ کیا, ان کو اقتدار مل گیا. دونوں وزرائے اعظم نے آپ کے ایشو کو اقتدار کے حصول کے لیے استعمال کیا, مظلوم بننے کے لیے قوم میں, لیکن دونوں ایک جلاوطن رہا 4 سال اور ایک جیل میں. کیا ان کو لاپتہ افراد کی آہ نہیں لگی؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں اب آہ کا تو مجھے پتہ نہیں, لیکن جو اعتماد تھا وہ اعتماد جو تھا وہ اب نہیں رہا. میگل صاحب آگے آپ کا فیوچر اس حوالے سے کیا پلان ہے؟ اور میں مشاہد صاحب سے یہ سوال پوچھنا چاہوں گا, سر آپ نے ایک دور میں ایک سفارشات بھی مرتب کی تھی اور وہ بڑی اتھینٹک تھی اور بڑا اس کو سراہا بھی گیا تھا. اب آپ کس طریقے سے ان کا ساتھ دیں گے اور ایک اہم کمیٹی کے بھی آپ سربراہ ہیں, آپ کا بھی کیا لایا مطلب دونوں سے؟ دیکھیں جی, یہ ایشو جو ہے یہ پاکستان کا ایشو ہے, انسانیت کا ایشو ہے, اور پاکستان کے نام پر دھبا ہے کہ 21ویں صدی میں کسی مہذب معاشرے میں اگر لوگوں کو اٹھایا جائے انلیگلی اور ان کا پتہ ہی نہ چلے اور ان کے لواحقین کئی سال کی فیملیز کو ظلم زیادتی ہو, دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ الیکشن سے پہلے الیکشن کی بات ہم کرتے ہیں, سب بات کرتے ہیں قانون کی پاسداری کی, آئین کی پاسداری کی, پارلیمنٹ کی بالادستی کی, رول آف لاء کی. تو رول آف لاء کا پہلا ٹیسٹ ہے مسنگ پرسنس, کیونکہ یہ ابھی نہیں 15-20 سال سے مسئلہ ہے, بلکہ پہلے مسنگ پرسن کے خود ان کے بھائی صاحب تھے جن کو بعد میں شہید بھی کر دیا گیا اس بھٹو صاحب کے دور میں. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ یہ کلوجر کریں. اگر آپ پاکستان نے آگے بڑھنا ہے, پیچھے کی طرف نہیں جانا ہم نے, اور آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے, اس میں سارے جو سیاسی قائدین ہیں جو الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں اور پارٹیز ہیں وہ دستخط کریں کہ ونس دا الیکشنز آر اوور جو بھی پارٹی اقتدار میں آتی ہے اس کی پہلی نمبر 1, باقی چیزیں چھوڑ دیں یار, نمبر 1 ایشو جو ہے وہ انسانیت کا ایشو ہے. اکانومی بھی ٹھیک ہو جائے گی, باقی بھی ٹھیک ہو جائے گا. یہ ایشو جو ہے نا اس کو ہم نے حل کرنا ہے ود ان دا فرسٹ 30 days آف آر کمنگ ٹو پاور. ٹھک ٹھک ٹھک. نہیں جی, آئندہ کا لائے عمل ہم پارٹی کے اجلاس بلا کر اس پر ہو کر جو تجویز مشاہد حسین صاحب نے دی ہے اس پر بھی ہم غور کر رہے ہیں کہ اس پر آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے اور جس میں تمام ملک کی سیاسی پارٹیوں کو مدعو کیا جائے. کون آتی ہے کون نہیں آتی, کیونکہ آگے الیکشن بھی آ رہے ہیں نا, تو پتہ نہیں کہ لوگ ان کو ناراض کر کے ہماری آل پارٹیز میں آئیں گے اور اقتدار سے اپنے آپ کو محروم کرنا چاہیں گے. نہیں بھائی یہاں پہ چارٹر آف ڈیموکریسی بھی آیا, یہاں پہ چارٹر آف معیشت بھی آیا, اس پر عمل درآمد نہیں ہوا, کم سے کم اس پر تو عمل درآمد کریں لوگ. صاحب یہ جو آپ کے دائیں بائیں لوگ بیٹھے ہیں انہوں نے بڑی دلیری کا مظاہرہ کیا جو ابھی آپ بات کر رہے ہیں, تو ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اس طرح دوسروں کو بھی ان کی صورت پہ عمل کرنا نہیں, یہ ہمارا فرض ہے جی, کوئی اس دلیری نہیں ہے, یہ ہمارا فرض ہے ایز اے پاکستانی, ایز اے ممبر آف پارلیمنٹ. محسن داوڑ صاحب رہے ہیں, اس ایشو کو ہم نے ریز کیا, انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے. سینٹ میں مشاہد صاحب نے اور کمیٹی جو ہماری کمیشن جو بنایا تھا ان میں افراد صاحب پھٹک اور مشاہد صاحب اور رضا ربانی اور دوسرے دوستوں کے بغیر شاید وہ رپورٹ ہم کمپلیٹ کر ہی نہیں پاتے تھے. ان کی محنت اور ان کے جذبے نے جو رپورٹ جو ہمارے مکمل کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوئے ہیں. اور یہ پہلی رپورٹ ہے کمیشن کی جو سچی ہے, کل میں آ گیا اس میں کوئی لگی لپٹی بات نہیں کی, سچی رپورٹ دی ہے. ہمیں اس ملک کی ان بڑی سیاسی جماعتوں سے بھی یہ امید تھی کہ یہ ایشو صرف ہمارا نہیں ہے, ہمارا نہیں, ان سب کا ہے. کل جو مسنگ پرسنس کے نام پر تنقید کر رہے تھے آج وہ خود مسنگ ہو رہے ہیں, چاہے وہ اس کا چلے کا نام دیتے ہیں, چاہے اس کو عمرے کا نام دیتے ہیں یا اس کو حج کا نام دیتے ہیں. سر جہاں پر علی وزیر کی اپنی حکومت پروٹیکشن آرڈر جاری نہ کر سکے علی وزیر کے, اور وہ چیخو پکار کرتے رہے آپ. بس ٹھیک ہے جی, آپ کا بھی بڑی مہربانی, آپ نے سپورٹ کی, آپ کی موجودگی جو ہے وہ اس کاز کی تائید کرتی ہے اور یکجہتی کا اظہار کرتی ہے. تھینک یو دا میڈیا, تھینک یو.